اے غلامان مسیح محمدی، اے رحمت للعالمین کے عاشق صادق کے غلاموں، اور اے رحمت للعالمین کی محبت کا دم بھرنے والوں، اٹھو اور اللہ تعالیٰ کی تائیدات کے ساتھ، اللہ تعالیٰ کی فعلی شہادت کے ساتھ اپنی سوچوں کو ملاؤ، اپنے عملوں کو ملاؤ، اپنی دعاؤں کو ملاؤ، اور دنیا میں جلتر رحمت للعالمین کا جھنڈا لہرانے میں حصہ دار بن جاؤ۔ تکبیر، اسلام احمدیت، رحمت للعالمین، رحمت للعالمین، محسن انسانیت، غلام احمد کی، غلام احمد کی خلافت احمدیہ، حضرت امیر المومنین، جماعت احمدیہ عالمگیر، نعرہ تکبیر،